अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब यादें और बातें हसन जलील साहब के साथ, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर इतवार रात 10 से 11 बजे के दरमियान ओनली ऑन अपना रेडियो न्यूयॉर्क पर, और देखते हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क पर। ज़ुबी अली जो हैं वो मसरूफ़ हैं और वो इस वक्त प्रोग्राम में शामिल नहीं हैं, तो लिहाजा ये प्रोग्राम की ज़िम्मेदारी मुझ पर है। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ, आरजी मोहम्मद आसिफ, और हमारे साथ मौजूद हैं हसन जलील साहब। हसन भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके? अल्लाह का करम। हसन भाई ये बताएं, आप पाकिस्तान आ गए, हमने सुना है, खबर आई है कि आप पाकिस्तान पहुंच गए दोबारा, माशाल्लाह। बिल्कुल जनाब, पहुंच गए हैं आप माशाल्लाह अपने मुल्क पाकिस्तान में, और आपके शहर में आने का इरादा है। मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम। बिल्कुल आप आइए। कराची आपका शहर है, आपकी पैदाइश आई थिंक इंडिया में है, लेकिन आप कराची काफ़ी अरसा रह कर गए हैं। और मीठे चावलों की फरमाइश में इसलिए नहीं करूंगा कि हर दफा भी जो है वो पूरी देग लेके भाग जाती हैं। अब वो बड़ा मसला है। अब इस बार एक बार सोचना पड़ेगा कि हमारे यहाँ माशाल्लाह डकैतियाँ बहुत हो रही हैं, इनके पीछे कोई डकैत लगाना पड़ेगा जो चावल की देग लेके इनसे छीन के भागे। नहीं कुछ करेंगे इस दफा, हिफाजती इक़दाम हिफाजती इक़दाम। सही बात है। अच्छा हसन भाई ये बताइए कि अभी आप लाहौर पहुँचे हैं खैर से 2 दिन पहले, और पहले कुछ मैसेज शामिल करता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपसे गुफ्तगू करता हूँ। मैसेज जनाब ले लेते हैं कि जनाब पहला मैसेज है जनाब इंडिया से। इंडिया का जनाब है आगरा से मैसेज है। आगरा से मैसेज है जनाब दिलीप सिंह साहब का। दिलीप साहब कहते हैं हसन जलील साहब, आपकी आवाज़, आपकी कमेंट्री, आपकी न्यूज़, ये तमाम चीज़ें हमने देखी हैं और बहुत अरसा हो गया, अब आप नज़र नहीं आते हमें स्क्रीन पर भी और ना कमेंट्री में, तो आजकल आप क्या कर रहे हैं और कहाँ पर हैं? दिलीप साहब, एक तो पहले बहुत बहुत शुक्रिया। एक तो आप आगरा से हैं, ताजमहल तो खैर सबको ही पसंद है, मुझे भी बड़ा मजा आया था वहाँ जाकर। और उसके बाद एक चीज है कि आपके यहाँ जो पेठा बनता है वो जबरदस्त, उसका मैं जायका नहीं भूल सकता, और ना ही उसकी खुशबू। वाह, तो बड़ी खूबसूरत जगह से हैं आप, अल्लाह आपकी उम्र दराज करे जी। और भाई बात यह है कि मैं आजकल अमेरिका में होता हूँ, आजकल पाकिस्तान आया हुआ हूँ, और अपनी मसरूफियात मैंने जारी रखी हुई हैं। मैं एक लंदन चैनल है, उसके लिए मैं रेगुलर कमेंट्री करता हूँ, कमेंट्री भी करता हूँ, पाकिस्तानी चैनल पे भी कमेंट्स देता हूँ। चैनल है कमेंट्री बॉक्स के नाम से, तो वो आप जरूर देखिएगा। तो मेरी मसरूफियात जारी हैं, लेकिन अब जाहिर है कि अब आजकल रेडियो पाकिस्तान जो है पहले बाहर टीमें भेजा करता था, जी, आजकल उन्होंने वो सिलसिला मुनक़ता कर दिया है जी। तो इसलिए आपसे मुलाकात नहीं हो पाई, वरना मुमकिन है कि भारत का भी इंशाल्लाह हम दौरा जरूर करेंगे किसी वक्त। सही बात है, और कोशिश करेंगे कि आगरा आए तो आपसे मुलाकात हो। बिल्कुल आपकी इस बात पर कि भारत का दौरा करेंगे। एक मैसेज और मौजूद है और वो उनका नाम है जनाब मिस शाइस्ता। हाँ, मिस शाइस्ता हैं और ये केरला से हैं। केरला की जगह है इंडिया की, और शाइस्ता कहती हैं कि जनाब हसन भाई आप 90 और 2000 तक आप इंडिया का दौरा कर चुके हैं, हमने आपको सुना हुआ है, लेकिन उसके बाद फिर आपका इंडिया आना नहीं हुआ, क्या कहेंगे? शाइस्ता, मैंने इंडिया के आप बिलीव करें 16 दौरे किए ऑफिशियल, और 5 मरतबा में वैसे गया। इस तरह 21 मरतबा में इंडिया आ चुका हूँ 2005 तक, वो वक्फे से। तो माशाल्लाह मैंने इंडिया के कोई 44-45 शहर देखे हैं, और केरला तो बड़ी खूबसूरत जगह है, बड़ी सरसब्ज, और आप वहाँ से हैं। और इंशाल्लाह दुआ कीजिए और हालात साजगार हों और मैचेस हों तो फिर इंशाल्लाह एक मरतबा फिर इंडिया का दौरा करने में बड़ा मज़ा आता है। बिल्कुल अपने जैसे खाने, अपने जैसे लोग, और बहुत ही मोहब्बत करने वाले लोग हैं, तो इंशाल्लाह ज़रूर आएंगे। बिल्कुल जनाब। और अगला मैसेज है जनाब इंडिया के दारुल खिलाफा दिल्ली से, और दिल्ली से जनाब मैसेज है उस्मान साहब का। उस्मान साहब कहते हैं हसन भाई आपकी आवाज़ सुनते हैं, आपको देखा हुआ भी है, और एक टाइम था कि आप इंडिया और पाकिस्तान की जो कमेंट्री करते थे उस जैसी कमेंट्री अब कमेंटेटर्स नहीं करते हैं। क्या अब वैसे लोग आ नहीं रहे, या अब उस कमेंट्री में दिलचस्पी ख़त्म हो गई है लोगों की? उस्मान साहब, ये आपने बिल्कुल ठीक कहा। असल में अब कमेंट्री का वो मेयार नहीं रहा।
اور اب چونکہ انٹرنیشنل کامنٹیٹرز آ گئے ہیں اور ٹی وی کامنٹری زیادہ ہونے لگی ہے جی تو جو مزہ ریڈیو کامنٹری کا ہوتا ہے جی اس کی بات ہی کچھ اور ہے. صحیح. تو ریڈیو کامنٹری میں مجھے بھی بڑا مزہ آتا تھا اور میں نے بہت بے شمار میچز کیے اور بہت ٹور کیے. اور آپ یقیناً اس زمانے میں بالکل نوجوان ہوں گے اور سنتے ہوں گے کامنٹری, تو اس زمانے کی یادیں تو ویسی بڑی خوبصورت ہیں. اور آپ نے تعریف کی, بہت بہت شکریہ آپ کا. بس اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. بالکل جناب عثمان صاحب, یقیناً آپ تک آپ کو میسیج جو ہے ہم نے پہنچایا اور آپ کو جواب مل گیا ہوگا. آخری میسیج ہے جناب ایک انڈیا سے, وہ ہے امرتسر سے. امرتسر ہمارے لاہور سے بہت قریب بھی ہے. اور جناب یہ ہیں کوئی جیٹا سنگھ کے نام سے, جیٹا سنگھ صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے ایک بڑے آئی تھنک یہ لکھا ہوا ہے کہ بہت ایک اسپنر ہوتے تھے, لیگ اسپنر تھے, آئی تھنک آف اسپنر تھے, اس طرح کچھ لکھا ہوا ہے حسن بھائی. اور وہ کہتے ہیں کہ لیگ اسپنر یا آف اسپنر آپ کے انڈیا کے اندر کچھ تھے جو کہ سنگھ تھے. ہاں وہ تو بشن سنگھ بیدی تھے. جی, کہنے کہ ہم نے اس دور میں آپ کو سنا بھی تھا, دیکھا بھی تھا, اور بڑی زبردست آپ کامنٹری بھی کرتے تھے اور میں ان کا بڑا فین رہا ہوں. بہت شکریہ, کامنٹری کی تعریف کا شکریہ. بشن سنگھ بیدی ہوا کرتے تھے جو ٹیم کے کپتان بھی تھے اور بڑے زبردست قسم کے اسپنر تھے. جی جی. اور ہمارے بڑے اچھے دوست بھی تھے, بلکہ میں نے ان کے ساتھ ایک بڑا یادگار سفر کیا جب ہم دہلی سے جے پور, اور بشن سنگھ بیدی ہمارے ساتھ تھے. اور آپ یقین کریں ان کی مقبولیت دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی. ہم جس جگہ رکے کھانا کھانے کے لیے لوگوں کا ایک ہجوم اکٹھا ہو گیا. اور بشن سنگھ بیدی سارے راستے ہمیں لطیفے سناتے آئے اور بڑے مزے کی وہ باتیں کیا کرتے تھے. اور لوگوں نے اتنی ان کے ساتھ محبت کی. اس زمانے میں یہ سیل فون تو ہوتے نہیں تھے, تو تصویریں بنوائیں, ان کے آٹوگراف لیے, اور ہر آدمی انہیں کھانے کی دعوت دے رہا تھا. بہت ہی مقبول کھلاڑی تھے. اور آپ نے آج بڑی پرانی یاد دلاتی. سر بھی میرا آنا ہوا تھا. 1983 میں جالندھر میں ٹیسٹ میچ تھا, تو ہم امرتسر کے ہوائی اڈے پر اترے اور گاڑی سے پھر ہم جالندھر گئے. تو امرتسر سے گزرتے ہوئے گئے اور ہمیں کہ امرتسر کے ایک ڈھابے پہ ہم نے رک کر چائے بھی پی اور بڑے مزیدار ہم نے تڑکے والی دال کھائی تھی. ارے واہ واہ واہ, کیا بات کیا بات. اچھا حسن بھائی, چونکہ ابھی سوال آیا ہوا ہے, امرتسر اور اگر لاہور کی ہم بات کریں تو سیم ٹو سیم ہے یا کچھ فرق لگتا ہے آپ کو پنجاب پاکستان کا یا انڈیا کا؟ امرتسر کا ایک اپنا حسن ہے. امرتسر جو ہے وہ ایگریکلچر لینڈ ہے. اچھا. بہت ہی سرسبز و شاداب ہے اور اس کے مکانات کا بھی ایک اپنا انداز ہے, لیکن بہت حد تک اس میں لاہور کی جھلک محسوس ہوتی ہے. اچھا. اور جو پنجاب کا ایک مخصوص کلچر ہے وہ وہاں بھی نمایاں ہے. صحیح. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جس سڑک پر ہم جا رہے تھے جالندھر, اس سڑک کے لیفٹ سائڈ پہ ایک ہمارے ساتھ ساتھ چل رہی تھی ایک جسے وال بنا دیتے ہیں نا, لوہے کی, تاروں والی. دراصل وہ سرحد تھی اور اس کے اس پار جو تھا وہ لاہور تھا. صحیح. تو ایک بڑا خوشگوار احساس تھا کہ لاہور ہمارے بائیں جانب تھا اور ہم امرتسر کی سڑک پر جو ہے وہ جا رہے تھے جالندھر کے لیے. واہ کیا بات ہے, زبردست, بہترین. جی جی. اچھا حسن بھائی, نہیں بس حسن بھائی یہ آخری میسیج ایک اور ہے, میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو, اور یہ ہے جناب کینیڈا سے. معاف کیجیے گا, آج میری اور حسن بھائی کی دونوں کی طبیعت صحیح نہیں ہے, بے تحاشا فلو بھی ہے اور کھانسی بھی کافی زیادہ ہے. تو معذرت تمام سننے والوں سے کہ آج تھوڑا سی آپ کو اگر تکلیف ہو رہی ہو تو بھائی بہت بہت معذرت. یہ ہے کینیڈا ٹورنٹو سے, اور ٹورنٹو سے جناب یہ ہیں محمد ادریس نام ہے ان کا, اور یہ کہتے ہیں کہ اے ادریس صاحب کے حسن ذرا پھر دہرائیے گا. جی ان کا نام ہے ادریس, نام ادریس صاحب محمد ادریس. جی ادریس صاحب. اور ان کا کہنا ہے کہ حسن بھائی آپ سے میری ملاقات ہوئی تھی کینیڈا کے اندر, آپ کینیڈا آئے ہیں اور یا پتہ نہیں ہوئی ہے, یہ بھرا لکھا ہے انہوں نے کہ میری آپ سے ایک دفعہ ملاقات ہو چکی ہے اور دوبارہ ملاقات کرنے چاہتا ہوں آپ سے. ادریس صاحب کہہ رہے ہیں. اتفاق کی بات ہے, میں ابھی پچھلے دنوں ٹورنٹو گیا ہوا تھا اور وہاں میں, لیکن بڑا شارٹ میرا اسٹے تھا, 3 دن میں وہاں ٹھہرا, لیکن انشاءاللہ دوبارہ مجھے ٹورنٹو آنا ہوگا. اور جب میں اگر وقفے کے لیے آؤں گا تو پھر آپ اپنا ایک نمبر اگر آپ بھیج دیجیے اسی نمبر پر,
تو انشاءاللہ میں آپ سے کانٹیکٹ کروں گا, پھر آپ سے ملاقات بھی ہوگی. بالکل بالکل جناب, ادریس صاحب آپ تک یہ پہنچ گئی ہوگی, آپ کو جواب مل گیا ہوگا. اچھا حسن بھائی, آپ لاہور موجود ہیں. آصف صاحب, آپ کی آواز مجھے کچھ کلیئر نہیں آ رہی. اچھا اب آ رہی ہے, اب دیکھیں اب آ رہی ہے. مجھے دقت ہو رہی ہے تھوڑی سی آپ کی اچھا آواز سننے میں.